لیکن حق اسے کہتے ہیں جو حق رہے گا, ہمیشہ حق رہے گا, وہ کبھی بدل نہیں سکتا, تبدیل نہیں ہو سکتا. پھر یہ اللہ کی بات ہے تو اللہ کی بات میں تبدیلی نہیں ہو سکتی. اور یہ بنیادی سوال ہے کہ اللہ کا کام بھی کیا بھٹکانا ہے اور گمراہ کرنا بھی ہے کہ اللہ کا کام. تو جو اس کی پیروی کرے گا تو وہ تو نہ بھٹکے گا نہ وہ پھر گمراہ ہوگا, اف اینڈ بٹ کے ساتھ ہوگا. کہ کسی نے یہ کیا تو یہ ہوگا, یہ نہ کیا تو یہ ہوگا, اس کے بعد میں یہ کیا تو یہ ہوگا, اس کو بولتے ہیں تقدیر. لیکن بغیر دیکھے ماننے کا مطلب یہ نہیں کہ بغیر سمجھے مان لو, سمجھ کے مان لو. تو یہ بھٹکانے کا کام کس کا ہے؟ تو بھٹکانے کا کام ہے شیطان کا. اللہ کا کام صرف ہدایت دینا. تو سب سے پہلے یہ ابلیس نے لگایا تھا الزام. ہم بھی یہی بات کہیں کہ تو نے اللہ چاہے جس کو جو گمراہ کرے ہو, جس کو ہدایت دے, تو پیروی کس کی کر رہے ہیں؟ پھر جسے چاہتا ہے وہ بھٹکا دیتا ہے, جسے چاہتا ہے وہ ہدایت دیتا ہے. تو پھر وہ پیغام بھیجنے کا مطلب کیا ہوا؟ وہ تو خود ہی کر لیتا اللہ. پھر رسول بھیجنے کا اور اس کی زبان میں بھیجنے کا, اس کی کتاب بھیجنے کا مطلب کیا ہوا؟ تو اللہ تو روشنی کی طرف لے جاتا اور ہدایت کی طرف لے جاتا, اور واضح کر دیا اس نے اس کی کتاب میں.